नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि राना सनाउल्लाह के खिलाफ अचानक क्या हंगामी एक्शन किया गया है, फौज के कमांडर इन चीफ को दो हंगामी फैसले क्यों करना पड़े, GHQ की जानिब से एक इमरजेंसी पैगाम क्यों आया, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और तहरीके इंसाफ की किस रहनुमा के दरमियान तल्ख कलामी हुई और इमरान खान साहब को अब क्या बहुत बड़ा और खतरनाक ऐलान करना पड़ा है। सबसे पहले आपको आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक एक हैरानकुन और एक बहुत बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये खबर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और तहरीके इंसाफ की एक मरकजी रहनुमा के दरमियान तल्ख कलामी के मुतल्लिक है। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताज़ा तरीन खबर है और इस खबर में एक बहुत बड़ा और इंतहाई हसास नोयत का दावा किया गया है। ये अपनी नोयत का एक इंतहाई हैरानकुन दावा है और ये खबर इतनी हैरानकुन है कि जब पहली मर्तबा इस खबर के मुतल्लिक इत्ला आई तो ये तासुर बना कि हो सकता है कि ये एक जाली खबर हो या इस खबर को किसी मंसूबा बंदी के तहत आगे फैलाया गया हो। लेकिन अब इस खबर की जो तस्दीक है वो खुद मुतलका फरीक ने अपनी जुबान से की है और अपने अल्फाज से मुतलका फरीक ने इस इंतहाई हसास नोयत की, इस इंतहाई हैरानकुन खबर की बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक की गई है। और ये जो खबर है इसके मुतल्लिक जब पहली मर्तबा इत्ला सामने आई तो सोशल मीडिया पर एक तूफान खड़ा हो गया। ये एक इंतहाई हसास नोयत की खबर साबित हुई और इसी खबर के जो दो हसास तरीन और इंतहाई खतरनाक नुकात हैं वो मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। अब आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से जुड़ी ये खबर असल में एक वीडियो के मुतल्लिक भी है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा वायरल हुई। इस वीडियो को लाखों मर्तबा देखा गया और इस वीडियो में 4 किरदार भी देखे जा सकते हैं। और ये जो वीडियो है ये ऐन उस वक्त सामने आई जब एक बड़ी मिस्टीरियस किस्म की एक्टिविटी हुई, एक इंतहाई पुरस्कार नोयत की सरगर्मी हुई और शीरी मजारी को उनके घर से गिरफ्तार किया गया। लेकिन उसके बाद उनकी बेटी ईमान मजारी की एक वायरल वीडियो सामने आ गई और इस वीडियो में ईमान मजारी ने यह दावा किया और ये अल्फाज बोले कि शीरी मजारी की गिरफ्तारी के पीछे मुमकिना तौर पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा हो सकते हैं। लेकिन अब इसी मामले में एक बहुत बड़ी और हसास नोयत की नई खबर आई है और एक बहुत बड़ा इंकशाफ किया गया है और एक तल्ख कलामी के मुतल्लिक अब एक बहुत बड़ा और नया दावा भी किया गया है। और ये दावा एन उस वक्त किया गया जब फौज ने ईमान मजारी यानी शीरी मजारी की साहबजादी ईमान मजारी के खिलाफ एक FIR दर्ज करवा दी और उन पर फौज में बगावत करवाने और आर्मी चीफ की तज़हीक का इल्जाम लगाया गया। लेकिन उसके बाद एक बड़ा पुरस्कार नोयत का वाकया हो गया, एक और मिस्टीरियस किस्म की एक्टिविटी हो गई और इस वाकये के मुतल्लिक 2 तस्वीर भी सामने आ गई और ये जो 2 तस्वीर थी ये असल में CCTV फुटेज से निकाली गई और ये असली तस्वीर थी, कोई जाली तस्वीर नहीं थी या इन तस्वीर को एडिट नहीं किया गया था। और ये तस्वीर ईमान मजारी ने अपने ट्विटर अकाउंट पर खुद जारी भी की और असल में ये जो तस्वीर थी ये उन पुलिस एहलकारों की थी जो आधी रात को ईमान मजारी के घर पहुंच गए और इस पर ईमान मजारी का मौक़िफ़ ये था कि जब वो पुलिस से ताउन कर रही हैं तो फिर आधी रात को उनके घर पर पुलिस भेजने की क्या जरूरत थी। लेकिन अब इसी मामले में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से तल्ख कलामी के हवाले से एक बड़ा हसास नोयत का और नया इंकशाफ हुआ है। और ये जो इंकशाफ है ये इंकशाफ असल में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और शीरी मजारी जो तहरीके इंसाफ की मरकजी रहनुमा हैं इस वक्त बहुत ज्यादा वोकल हैं, इस्टेब्लिशमेंट से बहुत ज्यादा सवालात भी करती हैं,
تو یہ انکشاف جنرل باجوہ اور شیریں مزاری کے درمیان تلخ کلامی کے متعلق کیا گیا ہے، اور یہ انکشاف عین اس وقت کیا گیا جب عدالت کے اندر ایک حساس نوعیت کی بڑی ان ایکسپیکٹڈ قسم کی اور غیر متوقع صورتحال پیدا ہو گئی، اور وہ اس طرح کہ ایمان مزاری نے جب عدالت میں اپنا سٹیٹمنٹ جمع کروایا تو اس میں 3 بہت ہی چونکا دینے والے نکات بیان کر دیے۔ ایمان مزاری کا پہلا نکتہ یہ تھا کہ میں نے پاک آرمی کے سپاہیوں کو فوج کی سینئر لیڈرشپ کے خلاف بغاوت پر قطعاً نہیں اکسایا، نہ ہی اس حوالے سے کوئی معاونت کی۔ جب یہ اقدام ہی نہیں ہوا تو کسی قسم کی بغاوت میں معاونت کیسے ممکن ہو سکتی ہے؟ ایمان مزاری کا دوسرا نکتہ یہ تھا کہ یہ الزام مضحکہ خیز ہے کہ اپنی ماں کی گمشدگی کے وقت میرا ارادہ فوج میں کوئی بغاوت کرانے کا تھا۔ یہ میرا حق تھا کہ میں اپنی معلومات کی بنیاد پر شک کا اظہار کروں، لیکن یہاں ایمان مزاری نے بہت ہی چونکا دینے والا اور ایک حساس نوعیت کا انکشاف کر دیا، اور اس انکشاف کا تعلق، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس دعوے کا تعلق براہ راست آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے تھا، اور یہی وہ حساس نوعیت کا انکشاف تھا جس کے متعلق نہ صرف مین سٹریم جو نیوز چینلز ہیں انہوں نے ہیڈ لائنز چلائیں، بلکہ اسی انکشاف یا اسی دعوے کے متعلق سوشل میڈیا پر بھی بڑی زوردار قسم کی بحث ہوئی۔ اب یہ جو دعویٰ تھا، اس دعوے میں ایمان مزاری نے کہا کہ ان کی والدہ شیریں مزاری نے گرفتاری سے پہلے انہیں یہ بتایا تھا کہ ان کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ساتھ سخت قسم کی بحث ہوئی ہے۔ پھر ایمان مزاری نے یہ انکشاف بھی کیا کہ ان کی والدہ شیریں مزاری نے انہیں بتایا کہ ان کے اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا ہے، دونوں کے درمیان تلخ کلامی بھی ہوئی ہے، اور اس کی وجہ سے کوئی ناخوشگوار قسم کا واقعہ بھی پیش آ سکتا ہے۔ اسی بیان کے چوتھے نقطے میں ایمان مزاری کا کہنا تھا کہ ان کے خلاف FIR میں لگائے گئے الزامات بدنیتی پر مبنی ہیں، یہ مقدمہ بے بنیاد اور قانونی کارروائی کا غلط استعمال ہے۔ میں تفتیشی افسر کے سمن کرنے پر اس کے بلائے جانے پر 30 مئی کو شامل تفتیش ہوئی۔ میں پرامن اور غیر مسلح شہری ہوں اور ہمیشہ میں نے قانونی راستہ اختیار کیا ہے۔ بہرحال اب واپس آتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف کیا ہنگامی ایکشن لیا گیا ہے، اور کمانڈر ان چیف کو ایک ہنگامی نوعیت کا اقدام کیوں اٹھانا پڑا؟ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ خبر عین اس وقت سامنے آئی جب ایک ناقابل یقین قسم کی اور ایک انتہائی پراسرار نوعیت کی ویڈیو لیک ہو گئی۔ اب جیسے ہی یہ ویڈیو لیک ہوئی تو DGISI جنرل ندیم انجم اور عمران خان صاحب کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آ گئی، ایک بڑی بریکنگ نیوز آ گئی، اور یہ جو خبر تھی یہ خبر عمران خان صاحب کے لانگ مارچ اور دھرنے کے متعلق بھی تھی، اور DGISI جنرل ندیم انجم کے متعلق بھی تھی، کیونکہ اب سپریم کورٹ کا ایک نیا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے۔ اس تحریری حکم نامے کے 3 نکات انتہائی اہم ہیں، اور ان میں سے ایک نقطہ DGISI کے متعلق بھی ہے۔ ان تینوں نکات کے متعلق مختصراً آپ کو بتاتے ہیں۔ اب یہ تحریری فیصلہ جو جاری کیا گیا ہے یہ ایک اکثریتی فیصلہ ہے جسے چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے تحریر کیا ہے۔ یہ 14 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے، اور اس کے 3 اہم ترین نکات ایسے ہیں جن میں DGISI جنرل ندیم انجم کا ذکر بھی موجود ہے۔ اس فیصلے کا پہلا نقطہ یہ تھا کہ کیا لانگ مارچ کے دوران کوئی اشتعال انگیزی ہوئی، اور کیا پولیس نے مظاہرین کے خلاف کوئی غیر متوازن کارروائی کی؟ کتنے مظاہرین ریڈ زون میں داخل ہونے میں کامیاب ہوئے، اور اگر ریڈ زون کی سیکیورٹی کے انتظامات تھے تو کیا حکام نے کوئی نرمی برتی تھی؟ لیکن اس کے بعد اسی فیصلے کا دوسرا جو نقطہ تھا وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل تھا، اور اس فیصلے کا دوسرا نقطہ یہ تھا کہ سپریم کورٹ نے یہ پوچھا کہ ہمیں آخر یہ بتایا جائے
کہ لانگ مارچ کے دوران تشدد سے کتنے سویلین زخمی ہوئے، کتنے عام شہری زخمی ہوئے، کتنے عام شہری جاں بحق ہوئے، اور کتنے ایسے شہری ہیں جو کہ زخموں کی وجہ سے ہاسپٹل پہنچے، اور کتنے شہریوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ لیکن اس کے بعد جو تیسرا نقطہ تھا اس کی ایک خاص وجہ سے بہت زیادہ اہمیت تھی، اور اس نقطے میں کہا گیا کہ پرامن احتجاج آئینی حق ہے، احتجاج کا حق قانونی اور معقول بنیادوں کے بغیر نہیں روکا جا سکتا۔ یعنی یہ کہا گیا کہ جب تک کوئی معقول جواز نہ ہو احتجاج کو نہیں روکا جا سکتا۔ لیکن اس کے بعد اس تحریری فیصلے کے چوتھے نقطے میں ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کا ذکر بھی آیا، اور تحریری فیصلے کے اس نقطے میں کہا گیا کہ سوال یہ ہے کہ کسی مشتعل ہجوم کی کارروائیوں کا الزام پی ٹی آئی کی سینئر قیادت پر کیسے عائد کیا جا سکتا ہے؟ اب تک کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی شواہد نہیں ہے کہ ایسی کارروائیاں پارٹی کی قیادت کی ہدایت پر ہوئیں یا یہ محض اتفاقی طور پر رونما ہوئیں۔ لیکن یہاں 4 کے مقابلے میں ایک جج جسٹس یحییٰ آفریدی نے ایک اختلافی نوٹ بھی تحریر کیا، اور ان کا کہنا تھا کہ میرے خیال میں عمران خان کا بیان اور بات کا عمل 25 مئی کے عدالتی حکم سے ماورا تھا، اور بادی نظر میں عمران خان صاحب نے عدالت کے 25 مئی کے احکامات کی عدولی کی تھی۔ لیکن اس کے بعد عدالت نے جو اپنی طرف سے سوالات اٹھائے تھے، جو یہ ایک اکثریتی فیصلہ آیا، ان سوالات کا جواب ڈی جی آئی ایس آئی، ڈی جی آئی بی، سیکرٹری داخلہ اور آئی جی سے طلب کر لیا ہے۔ بہرحال اب بات کرتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کے خلاف کیا ہنگامی ایکشن کیا گیا ہے، اور کمانڈر ان چیف کو 2 بہت بڑے فیصلے کیوں کرنا پڑے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ ایکشن عین اس وقت ہوا جب عمران خان صاحب نے پہلی مرتبہ نام لے کر 2 نئے اور بہت بڑے انکشافات کر دیے، 2 بہت اہم نوعیت کے راز کھول دیے، اور پہلی مرتبہ خان صاحب نے اس ٹون میں بات کی۔ پچھلے 2 ہفتوں میں خان صاحب کو اس طرح کی ٹون میں بات کرتے نہیں سنا گیا تھا۔ اب خان صاحب نے ایک انکشاف تو یہ کیا جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ آپ نے دوسرے لانگ مارچ کی تاریخ دینی تھی، آپ نے دوسرے دھرنے کی تاریخ 6 دن گزرنے کے باوجود کیوں نہیں دی؟ اب اس پر خان صاحب نے جواب یہ دیا کہ جس دن ہماری پٹیشن پر سپریم کورٹ سے فیصلہ آئے گا، ہم اسی دن اسی فیصلے کے مطابق لانگ مارچ کا اعلان کر دیں گے۔ اگر ہمیں تحفظ نہ دیا گیا تو پھر ہماری پالیسی ایسی ہوگی جس میں ان کا تاثر یہ تھا کہ ہمارے کارکنوں پر اگر تشدد کیا گیا تو پھر تشدد کا جواب بھی ملے گا۔ لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے قتل کے متعلق ایک حساس نوعیت کا نقطہ اٹھا دیا، اور اسی وجہ سے خان صاحب کا یہ والا جو نقطہ تھا اس کے متعلق بڑی مخصوص اینگل سے سرخیاں بھی لگائی گئیں۔ اور اس نقطے میں عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ ایک ایسا شخص ہے جس کے اوپر 22 قتل کا الزام ہے، جو کہ اس کے اپنی پارٹی کے لوگوں نے لگایا ہے، یعنی عابد شیر علی کے والد نے۔ اور خان صاحب نے کہا کہ یہ جو رانا ثناء اللہ ہے 22 لوگوں کا قاتل، یہ سر عام ہمارے لوگوں کو گرفتار کر کے ان پر تشدد کی دھمکیاں دے رہا ہے، اور اداروں کو رانا ثناء اللہ کے خلاف ایکشن لینا چاہیے۔ لیکن یہاں اچانک کمانڈر ان چیف کے ایک بڑے اقدام کے متعلق خبر آ گئی، اور یہ خبر اس وقت آئی جب ایوان صدر میں ایک نئی ہلچل ہوئی، اور طاقتور حلقوں کا بھی ایک ہنگامی اور انتہائی حساس نوعیت کا تازہ ترین پیغام بھی آ گیا۔ اب یہ جو پیغام تھا یہ اصل میں امپورٹڈ حکومت کے لیے بہت سخت نوعیت کا ایک پیغام تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ شہباز حکومت نے اب ایک اور ایسا کام کر دیا تھا، اب ایک اور ایسا اقدام اٹھا دیا تھا جس پر فوج کے اندر سے رد عمل آیا، یعنی فوج کے اندر سے اس قسم کا رد عمل آیا کہ شہباز شریف کے اس اقدام کو روکا جانا چاہیے۔ دوسری جانب عوام کا بھی شہباز شریف کے اسی اقدام پر رد عمل آیا، جس کے بعد فوج نے ریئیکٹ کیا، اور وہ کام یہ تھا
کہ शहबाज हुकूमत ने दूसरी मरतबा नसरीन जलील को गवर्नर सिंध बनाने की जो समरी है वो ऐवान सदर में भिजवा दी। पाकिस्तान में सदर अफवाज का कमांडर इन चीफ भी होता है। फौज को नसरीन जलील को गवर्नर सिंध बनाने पर एतराजात भी थे और सदर ने अब तक उस समरी की मंजूरी नहीं दी। लेकिन यहां पर राना सनाउल्लाह के खिलाफ एक हंगामी एक्शन के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर आ गई। ये एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है और अब राना सनाउल्लाह के खिलाफ एक बड़ा एक्शन किया गया है। और ये एक्शन ऐन उस वक्त किया गया जब राना सनाउल्लाह ने ये धमकी भी दी थी कि वो इमरान खान साहब को गिरफ्तार करेंगे और उनके कारकुनों पर तशद्दुद भी करेंगे। अब इसी पूरी सूरत हाल में अहम तरीन बात यह है कि इससे पहले फौज का जो झैली इदारा है ANF, उसने राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल किया था और राना सनाउल्लाह के खिलाफ एक केस भी बनाया गया था। लेकिन अब एक नया और ताजा तरीन एक्शन किया गया है जो राना सनाउल्लाह के मिनिस्टर बनने के बाद किया गया है और आज की तारीख में राना सनाउल्लाह के खिलाफ ये एक्शन हुआ है। और ये जो एक्शन है ये राना सनाउल्लाह की जानिब से तहरीके इंसाफ के कारकुनों के कत्ल और उन पर तशद्दुद के बाद किया गया है। और अब राना सनाउल्लाह के खिलाफ इस एक्शन के मुतल्लिक एक तस्दीक शुदा खबर भी आई है, क्योंकि ये कदम ऐन उस वक्त उठाया गया जब तहरीके इंसाफ के वकील रहनुमा हैदर मजीद एडवोकेट की जानिब से एक हंगामी दरखास्त दायर की गई थी। और ये जो दरखास्त थी इसका कॉन्टेक्स्ट ये भी था कि राना सनाउल्लाह तो अब मजीद धमकियां दे रहे हैं कि वो खान साहब को भी गिरफ्तार करेंगे और PTI के लोगों पर तशद्दुद भी करेंगे। तो इस दरखास्त में मौक़िफ़ ये अख्तियार किया गया था कि राना सनाउल्लाह के कहने पर पुलिस ने वकला पर भी बदतरीन तशद्दुद किया। इसकी एक वीडियो भी सामने आई थी और इस दरखास्त पर बड़ी गर्मा गर्म किस्म की समाअत भी हुई, जिसके बाद लाहौर की सेशन अदालत के जज ने राना सनाउल्लाह पर बाकायदा मुकदमा दर्ज करने का हुक्म जारी कर दिया है। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज।